करते हैं। हसन साहब, ज़ाहिर इस हुकूमत ने अपना तीसरा बजट पास करवा लिया। आमतौर पर बड़ी आसानी से हुकूमतें बजट पास करवा लेती हैं, लेकिन बड़े दावे किए गए थे, बड़ा यकीन दिलाया गया था आवाम को अपोजिशन की जानिब से कि हम मुत्तहिद हैं और ये एक अवाम दुश्मन बजट है, इसको हम पास नहीं होने देंगे। शुरू के 2 रोज़ शहबाज शरीफ साहब की तकरीर के दौरान जो मनाजिर सब ने देखे वो इंतहाई अफसोसनाक थे, लेकिन अंजाम इसका बेहतर हुआ कि वज़ीर आज़म ने भी अपोजिशन को दावत दी कि आएँ, बैठें, इलेक्शन इस्लाहात पर बात करें, हम आपकी बात सुनने को तैयार हैं। तो कुछ भी नहीं, अफसोसनाक है, ऑब्वियस है, जो इनकी क्लास है, जो इनकी तरबियत है, इस तरह के ये लोग हैं, इनसे वो जब ईस्ट पाकिस्तान होता था तब वो पेपर वेट मार के डिप्टी स्पीकर मार दिया था असेंबली में। तो कैरेक्टर है हम लोगों का एक ख़ास तरह का, कहने को कहते रहें आप कि टैलेंट की कमी नहीं है, बस इसी तरह का टैलेंट है जिसकी कमी नहीं है। बाकी बजट के बारे में ये कहना कि जी ये, मैं दयानतदारी से समझता हूँ कि गिवन कंडीशंस में इससे बेहतर बजट मेरा ख्याल है मुमकिन नहीं। सीधी दयानतदाराना राय तो यही है। दूसरी बात, जब ये कहते हैं हम मुत्तहिद हैं, ये कहाँ मुत्तहिद हैं? सिवाय लूट मार करने के ये मुल्क यहाँ पहुँच गया होता अगर ये मुत्तहिद होते, किसी जेन्युइन कोई कॉज होता इनके सामने, इनका कोई खूबसूरत कोई एजेंडा या कोई टारगेट होता जिसके लिए इकट्ठे होते। कुछ भी नहीं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपना इतना खूबसूरत सारा करियर वरियर सारी एजुकेशन वहाँ हुई, छोड़ छाड़ के बड़े सगीर में आ गए। यहाँ से जो कायद आज़म सानी है वो फरार होके इंग्लैंड बैठा है। क्या ये इकट्ठे हो गए? और वैसे भी भानुमती का खुनबा है ये। अब तक इन्होंने क्या अचीव किया है? कुछ भी नहीं, सिवाय इसके कैओस है, बेहूदगी है, लोगों का वक्त ज़ाया होता है, और एक सस्पेंस सेक्शन की एक घटिया सी फिल्म है। और क्या है इनके पल्ले? और इनकी फ्रस्ट्रेशन इसीलिए है, मैं आई जनरली बिलीव ये इतने नीम पागल टाइप, थोड़ा सा तो होश होना चाहिए था। इनको लग रहा है कि अगर इमरान को मुनासिब वक्त मिल गया तो दे विल बी डूम्ड फॉर एवर। ये सियासी कब्रस्तानों के सपुर्द हो जाएंगे हमेशा हमेशा के लिए, क्योंकि जो कुछ इनकी परफॉर्मेंस है। बाकी आप एक टर्म आपने बोली है, मुझे हैरत होती है, पूरा मुल्क, मैं भी एक ज़माने में अपनी जहालत के ज़माने में मैं भी कहता था इंतखाबी इस्लाहात। मुझे बताएं कौन सी इंतखाबी इस्लाहात हैं जिसके नतीजे में मिडिल क्लास के और लोअर मिडिल क्लास के हाईली एजुकेटेड लोग असेंबलियों में जा सकेंगे? मुझे बताएं। जिस मुल्क में मौरूसियत हो, जिस मुल्क में इलेक्टेबल्स जैसी मकरूह गंदी टर्म हो, ये होती है बार भी, मुझे पता है, मुझे ना कोई बताए ये, लेकिन वो आटे में नमक के बराबर होता है। यहाँ तो टोटल सारा मुल्क ही इनके सपुर्द है। मुझे बताओ कौन सी मशीन है जो मौरूसियत ख़त्म करेगी? आप बताओ मुझे कौन सी, जो दौलत, धौंस, गुंडागर्दी, बदमाशी, इस तरह की चीज़ों को ख़त्म करेगी? नहीं। इंतखाबी इस्लाहात में जो असल जो कहानी है वो बहुत लिमिटेड उनका रोल होगा कि जो नंगी चिट्टी दिन दिहाड़े वो बैलेट बॉक्स ही गायब हो गए और ये हो गया वो गया, इस तरह की चीज़ों ठीक है। इट्स गोइंग टू डेफिनेटली इट्स गोइंग टू बी ए स्टेप फॉरवर्ड। मैं ख़ुद बड़ा चैम्पियन रहा हूँ इंतखाबी इस्लाहात का, बट ओवर ए पीरियड में बात मुझे सारी समझ में आ गई जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि भाई मेरे कौन सी इंतखाबी बताएं मुझे। अच्छा, तालीम नहीं है, लोग जाहिल हैं, जज्बाती हैं, मुफाद परस्त हैं, इमीडिएट अपना गेंद देखते हैं। कौन सी इंतखाबी इस्लाहात हैं जो आम आदमी को ये तमीज़ सिखाएंगी कि वोट किसको देना है और किस खबीस को नहीं देना? बताएं। ये तो कीमे वाले नान नाचते हैं, ये मेरी टर्म्स हैं जो आजकल काफ़ी देर से लोग बहुत शौक़ से इस्तेमाल कर रहे हैं। ये कीमे वाले नान नाच रहे होते हैं इंतखाबी मुहिमों में, उनको तो पता ही नहीं होता। कभी गौर से कभी ये तजर्बा करके देखें कि लीडर शीडर को ना देखें, स्टेज को गोली मारें, आप देखें ऑडियंस, उनके चेहरे देखें, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें, उनके नारे, उनका हज़ियानी हिजानी चेहरे, अनइंटेलिजेंट फेसेस, गैर ज़हीन, गैर तालीम याफ्ता, टोटल सर से पांव तक जहालत में गर्क। तो उनको कौन सिखाएगा भी इसको वोट देना चाहिए नहीं देना? कैसा कैसा बदमाश इस्टेब्लिश्ड
سب کو پتا ہوتا ہے چور اور پرانا چور ہے. پہلے الیکشن سے پہلے یہ پیدل تھا, آج یہ ارب پتی بن چکا ہے, سب پتا ہوتا ہے. پھر اسی کے اس میں صحیح. تو حسن صاحب یہ اس حکومت کے ذہن میں بھی جو تصور ہے الیکشن اصلاحات کا, وہ صرف وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی حد تک محدود ہے, وہ صرف اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دلوانے کی حد تک محدود ہے. یہ حکومت بھی 3 سال گزرنے کے باوجود بھی نظام کو بدلنے کے لیے تو کوئی قدم نہیں اٹھا سکی, اس جانب اس ٹریک پر تو کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا. ساری توجہ اوورسیز کو ووٹ کا حق دلوانے پر ہے, یا پھر ایک حل نکال لیا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا نظام رائج ہو جائے اور الیکشن صاف و شفاف ہو جائیں گے. نظام کی طرف تو کوئی بھی نہیں سوچ رہا. دیکھو جتنا ممکن ہو سکتا ہے اتنا ہی کر سکتے ہو نا آپ, اس کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں؟ باقی تو کوئی ادھر سے ڈالو ادھر سے نکالو والا تو سچویشن ہے نہیں, سوئچ آن سوئچ آف تو نہیں ہے. If you want to educate, train, groom the nation, تو یہ تو اوور نائٹ کام ہی نہیں ہے بھائی. آپ تو 75 سالوں کے بعد بھی ریورس کا سفر ہے جاری, پریکٹیکلی تو کچھ نہیں ہوا. یہاں گھامڑ آتے ہیں شوکت عزیز جیسے, جو بوتھا اٹھا کے کہہ دیتے ہیں جی گاڑیوں کی تعداد بڑھ گئی ہو. یہ کیا بات ہوئی کہ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی تعداد بڑھ گئی تو اس کا کیا مطلب ہے؟ عقل بڑھ گئی, تمیز آ گئی, ادب آداب آ گئے, کوئی مینرز کا پتہ چل گیا, کوئی ترجیحات کی کو سینس ڈیولپ ہو گئی. نو, یہ جب تک بھائی میرے یہ ہونا بھی نہیں ہے. اس کی وجہ ہے یہ انٹلیکچولی بینک کرپٹ لوگ ہیں. یہ ویل میننگ بھی ہوں تو ان کے ویل میننگ ہونے کا مطلب بڑا شیلو اور بہت سطحی ہوتا ہے. 2 چیزیں جب تک یہ لوگ نہیں کرتے, یہ میرے سیاسی ایمان کا حصہ ہے. میں نے تو یہاں تک بھی کہا تھا کہ میں مر جاؤں تو میری قبر پہ جوتے مارا کر رہا. جب تک پرائمری ایجوکیشن پہ فوکس نہیں ہوتا اور ٹاپ پہ آپ پاپولیشن مینجمنٹ کی طرف توجہ نہیں دیتے, آپ الٹے بھی لٹک جائیں تو کچھ نہیں ہو سکتا. ڈونٹ یو نو the way your population is growing. انہی لوگوں کو وزیر اعظم خراج تحسین پیش کر رہے ہوتے ہیں. یہی شوکت ترین صاحب ہیں جن کی وزیر اعظم ابھی تعریف کر رہے ہیں, ان کو لے کر آئیں. اس سے پہلے عبدالحفیظ شیخ صاحب کے گن گایا کرتے تھے, ان کی اچھی کارکردگی اور ان کی معیشت مستحکم ہوتی ہوئی قوم کو دکھایا کرتے تھے, پھر ان کو ہٹا دیا گیا. یہ شوکت ترین صاحب بھی آنے والے دنوں میں تبدیل کر دیے جائیں گے, جس طرح پچھلے لوگ اسد عمر صاحب اور عماد اظہر صاحب کو ہٹا دیا گیا. تو پھر یہ اس وزیر اعظم کا ویژن کیا ہے اس وقت معاشی طور پر؟ یہ جو معاشی ترقی ہم دیکھ رہے ہیں یہ واقعی ہے, حقیقی طور پر یہ موجود ہے, یا صرف یہ لفظوں کا ہیر پھیر ہے؟ دیکھنا ہوتا ہے گیون کنڈیشنز میں. اسد عمر کو تو پتہ ہی نہیں تھا, ہی واز اے بیڈ چوائس. یہ آئی ڈونٹ نو کدھر سے کیوں کیسے ہو گیا, اس بیچارے کو کیا پتہ تھا. ہاں شوکت ترین ڈیفینیٹلی بہتر کام کر رہے ہیں, ان کی اپروچ بہتر ہے, ان کے بیانات سے آپ یو کین میک آؤٹ کہ, اور جس جو ڈائریکشن ہے وہ بہتر ہو گئی ہے. تو یہ لیکن اس ملک کے بنیادی ایشوز کی اب بھی چند چیزیں ہیں جن کو عمران نے بہت بہت اوریجنل, مثلا ہم چونکہ ڈنگر ٹائپ لوگ ہیں, ان پڑھ سے لوگ ہیں, لٹریسی ریٹ اتنا پور ہے, اور جو لٹریٹ ہیں بھی وہ بھی لٹریٹ نہیں ہیں. جس ملک میں نہ نظام خالص ہو, نہ دودھ خالص ہو, نہ مرچیں خالص ملتی ہوں, نہ ہلدی خالص ملتی ہو, اس میں باقی سارا کچھ آپ کی اکانومی کیسے خالص ہو سکتی؟ یہ UNDP وغیرہ کا ابھی کو 15 دن بھی نہیں ہوئے کہ پاکستان کے وسائل کے کتنے % پہ ایک چھوٹی سی مائنورٹی ہے اس کا قبضہ ہے. کیا کرنا ہے؟ آپ کے جوڈیشل سسٹم کے بارے میں کہا جاتا ہے, محاورہ ہے, اٹ پنشز دا پور, اٹ پروٹیکٹس دا رچ. بڑی زکوٰۃ ہوئی, غلط فہمی ہے. ان کا ایک بندہ اتنی زکوٰۃ دیتا ہے, ایک جتنی یہاں پورے سال میں نہیں ہوتی. کیا کدھر کی بھانک رہے ہیں آپ؟ بڑی زکاتیں دیتے ہیں فلانا, آؤٹ آف گلٹ ہے جو کرتے ہیں. جو لوگ یہ کام کرتے ہیں ذرا پروب تو کرو. یہ پچھلے سے پچھلے رمضان میں یہاں پکڑا گیا تھا ایک حاجی صاحب, ابھی پکڑے گئے ایک مفتی صاحب. کر کیا رہے ہیں؟ ان حاجی صاحب کی اتنی بڑی داڑھی تھی, ماتھے پہ محراب تھا, وہ یہ یوٹیلیٹی سٹور سے پتہ نہیں کتنے من چینی اس نے چوری کروائی تھی ان کے سٹاف سے مل کے. یہ مطلب بنیادی طور پہ میں تو کب سے کہہ رہا ہوں کہ اقتصادیات کا نہیں, آپ کا جو اصل المیہ ہے, اصل ٹریجڈی ہے, آپ کا مسئلہ اخلاقیات کا ہے. اور آپ کی اقتصادیات بھی اس ملک کی اس بری طرح اس لیے برباد ہوئی اور بچے گروی رکھنے پہ نوبت آئی, ہر پیدا ہونے والا بچہ بھی مقروض اس لیے ہے کہ اخلاقیات حکمران ملک کھا گئے. وہ حد ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ اپنی بوٹی کے لیے دوسرے کا بکرا برباد.
یہ اپنی بوٹیوں کے لیے دوسروں کے ریوڑ کھا گئے.